السلام علیکم، میرا نام محمد فہد ہے اور میں ایک پاکستانی ہوں، لیکن ان دنوں میں برما آیا ہوں اپنی خالہ کے پاس، عید گزارنے آیا تھا یہاں پر۔ مجھے قربانی دیکھنے کا بہت شوق ہے، سوچا اس دفعہ برما جا کے خالہ کے پاس عید کرتا ہوں، وہاں جا کے قربانی دیکھتا ہوں۔ لیکن یہاں تو کوئی بیل، کوئی جانور، کچھ بھی نہیں ہے، یا تو انسانوں کی قربانی ہو رہی ہے، انسان ذبح ہو رہے ہیں۔ میں عید کی صبح اٹھ کر نماز پڑھنے گیا، مجھے خالہ نے روکا، میں پھر بھی چلا گیا کہ واپسی پر شاید کوئی قربانی دیکھنے کو مل جائے، کسی جانور، کسی بیل کی، لیکن میں نے کوئی قربانی نہیں دیکھی۔ ہاں، گھر آ کر ایک قربانی دیکھی تھی، اپنی خالہ کو ذبح ہوتے دیکھا تھا میں نے، لیکن یہاں کسی کو ذبح کرنا بھی نہیں آتا، گلے سے نہیں ذبح کرتے، ٹانگ، پیٹ، بازو سب کاٹ دیا۔ جو چیزیں میں ویڈیو میں دیکھ کے ڈر جاتا تھا، میں یہاں پر وہ سب حقیقت میں دیکھ رہا ہوں۔ چھوٹے بچے مجھے بہت اچھے لگتے ہیں، میں نے کل دیکھا ایک بڑا سا آدمی بچے کے اوپر دونوں پاؤں رکھ کے کھڑا ہوا تھا، اور میں وہاں سے بھاگ کے اس کی مدد نہیں کر سکا۔ ہم بہت بے بس ہیں، ہماری مدد کریں، یا ہمارے بھائیوں کو، ہماری بہنوں کو زندہ دفنایا جا رہا ہے۔ آپ بہت خوش قسمت ہیں کہ آپ پاکستانی ہیں، کھل کے جی رہے ہیں، پھر رہے ہیں، کوئی کچھ نہیں کہتا۔ ہم تو یہاں گھر سے باہر بھی نہیں نکل سکتے، اور میں یہاں اکیلا رہ گیا ہوں، مجھے یہاں بہت ڈر لگتا ہے، لیکن یہاں کوئی مدد نہیں کرتا۔ پاکستان میں تو ہر چیز پر احتجاج ہوتا ہے، ہاں وہ آج کل ایک میسج مجھے اکثر آتا رہتا ہے واٹس ایپ پر، میسنجر پر، وہ بلو ویل گیم کا، کہ مت کھیلو، مر جاؤ گے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے۔ ہم بھی تو مر رہے ہیں یہاں، ہماری مدد کے لیے بھی تو آؤ، آ نہیں سکتے تو ہماری مدد کے لیے یہ ویڈیو شیئر کر دو، ہمارے لیے دعا کرو، ہم بہت بے بس ہیں، ہمارے لیے دعا کرو۔